फरमाया या अय्युहन्नास कद अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीमुन मुबारक, तुम्हारे ऊपर एक अजीम बाबरकत महीना आ रहा है, इसकी एक एक घड़ी की एक एक लम्हे की कदर करनी चाहिए। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया शहरुन फीही लैलतुन खैरुन मिन अल्फि शहर, इस महीने में एक रात ऐसी भी है जो 1000 महीनों से बेहतर है। अगर वो किसी को मिल जाए तो वो अल्लाह के नजदीक मकबूल बंदा बन जाएगा। और कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो इस रात की भलाइयों से महरूम रहा, सारी भलाइयों से वो महरूम है, इतनी अजीम रात। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं शहरुन जअलल्लाहु सियामहु फरीज़ा, अल्लाह ने इस महीने के रोजे तुम्हारे ऊपर फर्ज कर दिया। हमें अपने घर वालों को भी, बच्चों को भी बताना चाहिए कि रमजान का एहतराम फर्ज है। अगर कोई बंदा रोजा नहीं रख सकता लेकिन जो है उसके ऊपर भी रमजान का एहतराम फर्ज है। गुज़िश्ता जुम्मा मैंने अर्ज भी किया था कि एक मजूसी ने, गैर मुस्लिम ने रमजान का एहतराम किया, अल्लाह ने वफात से कबल उसकी जबान पे कलमा जारी करवा दिया। ये रमजान का एहतराम। बीमार है, उज़्र है, रोजा नहीं रख सकता, शरीयत ने इजाजत दी है कि ना रखे, लेकिन फिर भी रोजेदारों की तरह उसको रहना होगा, एहतराम उसके ऊपर जरूरी है। आगे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वक़ियाम लैली ततव्वुआ, इस रात के अंदर जो है, रातों के अंदर अल्लाह ने क़ियाम को नफली बना दी। ये तरावियां जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान में जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ दौड़ किया करते थे। कभी जिब्रील सुना रहे, हुजूर सुन रहे, कभी हुजूर सुना रहे, जिब्रील सुन रहे। ये जो मस्जिदों के अंदर हुफ़ाज़ सुना रहे होते, पीछे सुन रहे होते, ये वही सुन्नत चल रही है, ये वही सुन्नत चल रही है। ऐसे ऐसे उम्मत के अंदर अफराद गुजरे हैं कि वो रमजान में कई कई कुरान पढ़ा करते थे। हज़रत उस्मान के बारे में आता है, ज़ुन्नुरैन के बारे में एक रकत में पूरा कुरान पढ़ते। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि रमजान में 61 कुरान करीम खत्म करते थे। 61 कुरान करीम, क्योंकि ये जो महीना है ये कुरान करीम का महीना है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम इस महीने में नाज़िल फरमाया। आप देखेंगे हर तरफ कुरान करीम की आवाजें आपको आ रही हों, इतना अजीम महीना है। और कुरान करीम वैसे जो सवाब है, वैसे सवाब है कि एक हरफ पर कम से कम 10 ने किया, लेकिन रमजान में बहुत ज्यादा नहीं किया। हदीस में आता है कि सिर्फ सूरत इखलास अगर बंदा 3 मरतबा पढ़ ले, कितना टाइम लगता है, 3 मरतबा पढ़ ले, पूरे कुरान करीम का सवाब है, पूरे कुरान करीम। हमारे मरहूमीन इस दुनिया से चले जाते हैं, हम लोगों को बुलाते हैं, इकट्ठा करते हैं, हमारे मरहूमीन के लिए कुछ पढ़, पता नहीं वो कुछ पढ़ते हैं कि नहीं, पढ़ो गलत पढ़ते। लेकिन आप अगर 1 मिनट निकाल के 1 मिनट में कितनी मरतबा कुल हुआ पढ़ी जाती है, ये पढ़कर इंसान कहते अल्लाह जी के ये मैंने जो कुरान करीम पढ़ा है इसका सवाब फला मेरे मरहूम को पहुंचा दे, अल्लाह तबारक व तआला ऑटोमेटिक पहुंचाए। और हदीस में आता है जो हमारे प्यारे इस दुनिया से चले जाते हैं आपकी तोहफों में, ऐसे मुंतज़िर होते हैं जैसे एक बंदा डूब रहा है आपके साथ और वो आवाजें लगा रहा है, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। तो ये कुरान करीम का महीना है। आगे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया
من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سوى. اس مہینے میں اگر کوئی نفلی کام کرتا ہے وہ ایسا ہے جیسے کہ دوسرے ایام میں فرض ادا کرتا ہے. فرض کے بقدر جو ہے اس کو اس مہینے میں نفلی کام کا ثواب ملے گا. آپ دیکھیں گے بہت سے ایسے مسلمان ہوتے ہیں کہ اس مہینے میں نفلی کاموں کا، خیرات کا، صدقات کا بڑا اہتمام کرتے ہیں. تو ہمیں بھی چاہیے کہ اس مہینے میں ہم بھی جتنا زیادہ ہو سکے نفلی کاموں کا اہتمام کیا جائے. اور آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایسا عظیم مہینہ تمہارے اوپر آ رہا ہے وَمَنْ أَدَّى فَرِيضَةً فِيمَا سِوَى کان کمن ادا 70 فریضۃ فیما سوا. اس میں ایک فرض ادا کرنا گویا کہ دوسرے مہینے میں 70 فرضوں کے بعد، یعنی ایک فرض کی ادائیگی 70 کا ثواب اسے ملے گا، 70 کا ثواب ملے گا. تو نوافل کی بھی کوشش کرنی ہے، فرائض کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. اس لیے ہمارے بہت سے بھائی خاص طور پر رمضان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ اس میں ہم نے کیا کرنی ہے، زکوٰۃ ادا کرنی ہے تاکہ 70 کا ثواب مل جائے. اللہ سب کی زکاتوں کو بھی قبول فرمائے، سب کے اعمال کو بھی قبول فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا اپنے خطبے میں وَهُوَ شَهْرُ الصَّبْرِ، یہ صبر کا مہینہ ہے، یہ صبر کا مہینہ ہے. مشکلات بھی آئیں گی، پریشانیاں بھی آئیں گی، کھانا آپ نے چھوڑنا ہے، خواہشات آپ نے چھوڑنی ہے، تکلیف پر آپ نے صبر کرنی ہے. کسی نے بری بری بات آپ کو کہہ دی، آگے سے جواب نہیں دینا. پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، بخاری کی روایت ہے، اگر آپ کو کوئی برا بھلا کہے تو آپ کہو میں روزے سے ہوں، میرے روزے کو آپ خراب نہ کرو. فرمایا اس صبر پر آپ صبر کر رہے ہیں، برداشت کر رہے ہیں، اس پر ملے گا کیا؟ حضور فرماتے ہیں جنت ملے گی، حضور فرماتے ہیں جنت ملے گی. آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَالشَّهْرُ الْمَوَاسَاتِ، یہ غمخواری کا مہینہ ہے، یہ احساس کا مہینہ ہے. صبح سے لے کر شام تک جب آپ بھوکے ہوں گے کسی بھوکے کا آپ کو بھی احساس ہوگا. آج آپ کو احساس نہیں ہے فلسطین پر کیا گزر رہی ہے. چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھوک کی وجہ سے دنیا سے جا رہے ہیں. ساری مسلمان مملکت بیٹھی ہوئی ہے، تماشا دیکھ رہی ہے. کل ان کا ہاتھ ہوگا، ہمارا گریبان ہوگا. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم ایک بائیکاٹ بھی نہیں کر سکتے، ایک بائیکاٹ بھی نہیں کر سکتے. سارا کفر ان کا ساتھ دے رہے ہیں، کفر والے اسرائیل کا ساتھ. ہم مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں یا ممبر میں بیٹھا ہوا ہوں، اگر تمام مسلمان ایک ہو جائیں تو کفر آنکھ اٹھا کر دیکھ بھی نہیں سکتا، کفر آنکھ اٹھا کر دیکھ بھی نہیں سکتا. یہ بیت المقدس عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت کی وجہ سے حاصل کیا. کوئی جنگ نہیں ہوئی، کوئی جنگ نہیں ہوئی. ایک وقت تھا مسلمانوں کا، ان کا دبدبا تھا. وہ آج مسلمان اپنے کرتوتوں کی وجہ سے ذلیل و خوار ہو. تو یہ مہینہ حضور نے فرمایا غمخواری کا ہے، احساس کا ہے. جب آپ صبح سے لے کر شام تک بھوکے پیاسے رہیں گے تو آپ کو بھی کسی کا احساس ہوگا. آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَشَارٌ يُزَادُ فِي رِزْقِ الْمُؤْمِنِ، کہ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایک غریب کے دسترخوان پر بھی کئی کئی کھانے مشروبات آ جاتے، لیکن بعض لوگ اس مہینے میں کھانے پینے کی چیزیں جو ہے بڑی مہنگی کرتے. اللہ ان کو بھی ہدایت دے، اللہ ان کو بھی ہدایت دے. آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا من فطر فیہ صائما کان مغفرۃ لذنوبہ وعتق رقبتہ من النار وکان لہ مثل اجرہ من غیر ان ینقص من اجرہ شیء
فرمایا نبی علیہ السلام نے اگر کسی نے روزہ افطار کرا دیا اتنا بڑا اجر ہے، حضور فرماتے ہیں کہ اللہ جس نے روزہ افطار کروایا اس کے پچھلے سارے گناہ ہوں۔ دوسرا کیا اجر ہے؟ حضور فرماتے ہیں کہ یہ جہنم کی آگ سے بری ہو گیا۔ تیسرا حضور نے فرمایا کہ جس کو اس نے افطار کرایا ہے وہ کتنا متقی پرہیزگار ہے، اس کو جتنا روزے کا اجر ملے گا افطار کرانے والے کو بھی، افطار کرانے والے کو بھی ملے گا۔ ہمارے ذہن میں بھی آتا ہے کہ ہم ایسے افطاری نہیں کروا سکتے، یہی سوال نبی علیہ السلام کے صحابہ کے ذہن میں آیا، یا رسول اللہ سارے تو ایک جیسے نہیں ہوتے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے ہر ایک، فرمایا لیس کلنا یجد ما یفطر الصائم، ہم میں سے ہر ایک روزہ تو افطار نہیں کرا سکتا، بڑی افطاری نہیں کروا سکتا، ہمارا اپنا گھر چل جائے تو بڑی بات ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے آگے فرمایا قربان جاؤں، فرمایا یؤت اللہ الثواب من فطر صائما علی تمرۃ او علی شربۃ ماء او مذقۃ لبن، فرمایا اللہ یہ ثواب آپ کو ایک کھجور پر بھی دے دے گا، ایک گھونٹ پانی پلانے پر بھی دے دے گا، ایک لسی گلاس پلا دیا، جو روزے دار نے روزہ رکھا ہوا ہے آپ نے ایک لسی گلاس پلا دیا، وہ ثواب روزے دار کا ثواب آپ کو بھی حضور فرماتے ہیں مل جائے گا۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایک دو، بلکہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو حرم میں لے کر جائے، حرم کے اندر پیر اور جمعرات کو، ہر مہینے کی پیر اور جمعرات کو روزہ رکھتے ہیں، نفلی روزہ، نبی علیہ السلام اس کا اہتمام کرتے ہیں۔ عرب والوں کے پیچھے لوگ بڑی باتیں کرتے ہیں، لیکن آج بھی آپ مدینے اور مکے چلے جائیں افطاری کا بڑا اہتمام کرتے ہیں، کھینچ کر لے کر آتے ہیں۔ لوگوں کی اچھائیاں بھی ذکر کرنی چاہیے۔ آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَهُوَ شَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةٌ وَأَوْسَطُهُ مَغْفِرَةٌ وَآخِرُهُ عِتْقٌ مِّنَ النَّارِ، اس مہینے کا پہلا حصہ رحمت کا ہے، درمیانہ مغفرت کا ہے، اور آخری جو ہے جہنم سے چھٹکارے کا ہے۔ یعنی یہ بتلا دیا یہ رحمتوں والا، برکتوں والا، شفقتوں والا مہینہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے روزانہ افطار کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ 10 لاکھ آدمیوں کو جہنم سے آزاد کر۔ اس لیے نبی علیہ السلام ایک مرتبہ منبر پر قدم رکھ رہے، آپ نے فرمایا آمین۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے پوچھا یا رسول اللہ آج سے پہلے آپ نے ایسے عمل نہیں کیا؟ فرمایا ابھی جبریل علیہ السلام تشریف لائے تھے اور انہوں نے بددعا کی، امام الملائکہ نے بددعا کیا کی کہ رحمتوں والا، برکتوں والا مسلمان مہینہ پائے اور اللہ سے اپنی مغفرت کا سرٹیفکیٹ نہ پائے، ایسا شخص برباد ہو جائے۔ اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹیاں یہ لگائی کہ سارے کام چھوڑ دو، امت محمدیہ جو دعا کر رہے ہیں ان کی دعاؤں پر آمین کہو۔ یہ اتنا بڑا بدبخت بن گیا کہ رمضان کا مہینہ اس نے پا لیا، اس کے باوجود بھی اللہ سے رحمت کا سرٹیفکیٹ نہ وصول کر سکتا۔ حضور فرماتے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا من خفف عن مملوکہ فیہ غفر اللہ لہ وآتقہ من النار۔ حضور فرماتے ہیں کہ اپنے جو ماتحت ہیں اس مہینے میں اس سے ذرا بوجھ ہلکا کر لو، اس سے ذرا بوجھ کیا کر لو، ہلکا کر لو، اللہ اس کی برکت سے جہنم کی آگ سے بچا دے گا۔ اگر آپ اس سے 10 گھنٹے کاملے 8 گھنٹے لے لو، روزے کی وجہ سے، رمضان کی وجہ سے اللہ جو اس پر آپ کو ثواب دے گا، جو مشکلات آپ کی حل کرے گا، آپ شمار نہیں کر سکو گے۔ آگے نبی علیہ السلام نے فرمایا
वस्तक्सिरू फीही मिन अर्बइन खिसाल खसलतैन तुरजून बिहा रब्बकुम व खसलतैन ला गिना बिकुम अनहुमा। प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस महीने में 4 काम किया करो, 2 अल्लाह की रजा के लिए और 2 काम ऐसे हैं कि उसके बगैर तुम्हारा रहना जो है बड़ा मुश्किल है। अल्लाह की रजा के लिए क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह इस महीने में कसरत से पढ़ा करो कि 11 महीने आपके दिल पर शिरक का जो गर्दो गुबार पड़ा हुआ है, अल्लाह ये ला इलाहा इल्लल्लाह की बरकत से वो गर्दो गुबार दूर कर दे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से अर्ज कर रहे हैं, अल्लाह मुझे कोई खास वजीफा बता दीजिए, खास वजीफा जिसके जरिए हम भी वो उलमा के पास, शेख के पास, पीर के पास कोई खास वजीफा बता दीजिए कि जिसको मैं विर्द करता रहूं। अल्लाह ताला ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़। ऐ अल्लाह ये तो सारी मखलूक पढ़ती है, कोई खास दे दे, कोई खास दे दे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ऐ मूसा 7 ज़मीन आसमान एक पलड़े में रख दिया जाए, जो कुछ इसके अंदर है वो एक पलड़े में, ये ला इलाहा इल्लल्लाह दूसरे में ये वाला छुप जाए। 100 साल का काफिर हो एक मर्तबा पढ़ ले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दे। आगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसरत से इस्तिगफार इस महीने में करो। खुद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्लिम की, बुखारी की, तिरमिज़ी की रिवायत है कि दिन में सहाबा फरमाते हैं हम एक एक मजलिस में, जिस मजलिस में हुजूर के साथ हम बैठे होते थे, आप एक एक मजलिस में 100 मर्तबा इस्तिगफार करते थे। कौन कर रहे हैं? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कर रहे हैं। हम तो सारे दूध के धुले हुए हैं, वो मासूम हस्ती इस्तिगफार कर रही है। किस लिए कर रही है? हमें बताने के लिए। जब आपका नबी इस्तिगफार कर रहा है तुम्हें तो जरूर ज्यादा जरूरत है। इस पूरे मजमे में मुझ समेत कितने ऐसे अफराद हैं कि जो दिन में 10 मरतबा इस्तिगफार करते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला के बारे में आता है दिन रात में 12,000 मरतबा इस्तिगफार करते हैं। हालांकि सहाबा के बारे में हमारा क्या अकीदा है? अस्हाबी कन्नुजूम, तमाम सहाबा सितारों के मानिंद है, तुम जिसका भी फल्ला पकड़ लोगे पार हो जाओगे। 12,000 मरतबा। हदीस में आता है कि जो बंदा रात को सोने से पहले 3 मरतबा कह दे अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दे। अल्लाह ने ये बेहतरीन मशीन नेकियों की जबान की दी है। आप चलते फिरते रमजान में आप जो है नेकी करते जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह बिल आता है, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप काम भी करते जाए, खवातीन काम भी करते जाए और अपनी ज़बान ज़िक्रुल्लाह में। हदीस में आता है एक सहाबी हुजूर से पूछते हैं या रसूल अल्लाह कोई वसीयत फरमा दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे तुम्हारी ज़बान हमेशा जिक्र से तर रहे, हमेशा तुम्हारी ज़बान पर अल्लाह का जिक्र हो। आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 चीजें का सवाल अल्लाह से किया करो। किन 2 चीजों का सवाल? फरमाया एक अल्लाह से जन्नत इस महीने में तलब करो। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह व नऊज़ु बिका मिनन नार, अल्लाह जी जहन्नम की आग से बचा। तिरमिज़ी की रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते जो बंदा 3 मरतबा ये कहे ऐ अल्लाह मुझे जन्नत में दाखिल फरमा, तो वो जन्नत कहती है ऐ अल्लाह इसको मुझसे दूर क्यों रख रहा है, दाखिल कर देना, दाखिल कर दे। हम दुनिया की कितनी चीजें अल्लाह से मांगते हैं, आखिरत की हमने कितनी चीजें खुदा से मांगी। हर चीज मांगनी चाहिए। हदीस में आता है मन लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैह, जो अल्लाह से मांगता नहीं है अल्लाह उस पर नाराज होते। छोटी से छोटी चीज टूट जाए, खराब हो जाए, अल्लाह जी इसको ठीक कर दे, अल्लाह के साथ ताल्लुक बनाए। हुजूर फरमाते हैं कि जो बंदा 3 मरतबा कहे अल्लाह जहन्नम से बचा दे, जहन्नम कहती है अल्लाह जी इसको मुझसे तू दूर कर दे।
تو رمضان میں جنت کا سوال، جہنم سے پناہ مانگی۔ آگے نبی علیہ السلام نے آخری الفاظ فرمایا، پھر جو ہے افطاری کے حوالے سے اشارہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، وَمَنْ سَقَى صَائِمًا سَقَاهُ اللَّهُ مِنْ حَوْضِ شَرْبَةً لَا يَزْمَعُ حَتَّى يَدْخُلُ الْجَنَّةِ۔ حضور فرماتے کہ جس نے کسی کو پانی پلایا، اللہ آب کوثر کا پانی پلائے، فرمایا جب تک جنت میں داخل نہیں ہوگا اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ آخری واقعہ میں سنا کے بعد ختم کر رہا ہوں، ٹائم اوپر ہو گیا۔ بہت بڑے محدث گزرے ہیں، امام بخاری کے اساتذہ میں ان کا نام آتا ہے، اور یہ کتاب ترغیب کے اندر حدیث لکھی ہوئی ہے کہ عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آیا، کہنے لگا کہ حضرت میں بڑے طبیبوں کے پاس گیا ہوں، گھٹنے میں پھوڑا ہے، علاج کروا رہا ہوں، شفا نہیں مل رہی، ٹھیک نہیں ہو رہا، آپ کوئی دعا فرمائے۔ حضرت نے فرمایا ایک میں عمل بتاتا ہوں، وہ آپ کر لو، انشاءاللہ اللہ سے کبھی امید ہے اللہ یہ ٹھیک کر دے۔ فرمایا حضرت بتائے، فرمایا ایسی جگہ تلاش کرو جہاں پانی کی ضرورت ہو، وہاں کنواں کھدوا دو، جیسے وہاں سے پانی نکلے گا یہاں سے تیرا زخم ٹھیک ہو جائے۔ اللہ کی شان، انہوں نے ایسا ہی کیا اور اللہ نے بھی اس زخم کو ٹھیک کر دیا۔ حدیث میں آتا ہے سب سے افضل جو صدقہ ہے وہ کیا ہے؟ رمضان میں ہے، اور پھر ایک مقام پہ فرمایا کہ سب سے افضل صدقہ جو ہے، آپ نے فرمایا یہ پانی کا صدقہ سب سے افضل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نبی علیہ السلام کا جو یہ خطبہ ہم نے پڑھا ہے، سنا ہے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہر قسم کے بدعت اور شرک کے کاموں سے اللہ